السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، محض اللہ کا کرم ہے، اس کا فضل ہے، صحت کے عالم میں ساتویں تراوی اس نے ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس ساتویں تراوی کے اندر مکمل ساتواں پارہ، کچھ کل آیتیں چھوڑ کے کچھ آیتوں کو اللہ نے ہمیں سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے. آج کی نماز تراوی میں مکمل ساتویں پارے کی تلاوت اور ایک آیت کریمہ آٹھویں پارے سے پڑھی گئی ہے. ہم صرف ساتویں پارے پر انشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں. 140 پر آٹھ آیات اس پارے میں موجود ہیں. دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورۃ المائدہ کی 30 پر آٹھ آیتیں، دوسری سورت سورۃ الانعام کی 110 آیتیں. کل ملا کر 140 پر آٹھ آیات اللہ کے فضل و کرم سے اس پارے میں اللہ نے رکھے ہیں. پارے کا ہر پارے کا ایک نام ہے، اسی نام سے وہ پارہ پہچانا جاتا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا اس پارے کا نام ہے. کئی بار میں نے اس کا ترجمہ آپ کے سامنے کہا ہے. اردو میں اگر آپ اس کا معنی کریں گے، اور جب ان لوگوں نے سنا، وَإِذَا سَمِعُوا، اور جب ان لوگوں نے سنا، مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، اس چیز کو جو رسول کی طرف اتاری گئی ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جب ان لوگوں نے اس چیز کو سنا، اس کلام کو سنا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ہے. ترا اعینہم، آپ دیکھیں گے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی نگاہوں کو، ان کی آنکھوں کو. ترا اعینہم تفیض من الدمع مما عرفوا من الحق، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، اس حق کی وجہ سے جو انہوں نے قرآن مجید میں سنا ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید، میں نے ہمیشہ کہا اس آیت کو میں نے کئی بار پڑھا ہے، اور کئی بار میں نے اس کی مکمل شرح آپ کے سامنے بیان کی ہے. کیوں ہوا ہے، کس نے سنا ہے، کس نے پڑھا ہے، سننے والے کون تھے، اور آداب سننے کے کیا ہیں، میں نے ہمیشہ کہا ہے. صرف آپ کو ذرا سا میں یاد دلا کر میرے اور آپ کے لیے سبق اس آیت کریمہ میں کیا ہے، اسے ہم ذہن میں لا کر بات ہم انشاءاللہ آگے لے کر جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عمر الدمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ سے ایک خط دے کر حبشہ کا جو بادشاہ تھا اسحمہ نجاشی، اس بادشاہ کے حوالے اللہ کے نبی نے خط بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. خط میں کیا باتیں موجود تھیں؟ ہمارے کچھ لوگ مسلمان ہیں، اللہ کی عبادت کے لیے مجبور ہو گئے، خانہ کعبہ میں نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، مکہ تنگ کر دیا لوگوں نے ان پر، اس لیے انہوں نے مکے کو چھوڑ کر تمہاری زمین میں انہوں نے رہائش پذیری اختیار کی ہے، تمہاری زمین کو انہوں نے اختیار کیا ہے، حبشہ تمہاری زمین ہے، ہماری گزارش ہے ہمارے مسلمانوں کے ساتھ رحم کرو، ہماری گزارش ہے ہمارے مسلمانوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. یہ ساری باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھ کر ایک صحابی کے ذریعے سے بھیجا. جب یہ صحابی وہاں پہنچے، بادشاہ کے سامنے خط دے دیا. بادشاہ نے کہا کون ہے بھائی، بلاؤ ذرا ان لوگوں کو، تو میرے سامنے لے کر آؤ جو وہاں سے مکے سے یہاں آئے ہیں. سبحان اللہ، اس میں سے ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی، چچا زاد بھائی، ابو طالب کے فرزند، حضرت علی کے سگے بھائی، حضرت جعفر ابن طیار، جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. سبحان اللہ، اس کے دربار میں انہوں نے سورہ مریم پڑھی تھی، کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ. یہ ساری آیتیں، حضرت مریم علیہ السلام ان کا سارا تذکرہ. عیسیٰ بہت اچھے انداز میں ہے میرے بھائی. سورہ مریم میں
عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ، مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ، بالخصوص زچکی کا مسئلہ، زچکی کے وقت ایک عورت کا چیخنا، چلانا، درد محسوس کرنا، یہ ساری آیتیں مریم کے دو تین شروع کے رکوع میں الحمدللہ موجود ہیں. پھر ساری قوم کا انگلی اٹھانا، بغیر باپ کے بچہ پیدا ہو جائے، زانیہ کا لفظ بول کر بلانا، قوم کا چھیڑنا، پھر ایک چھوٹا سا بچہ جو گوارے کا بچہ ہے اس کا گوارے میں گفتگو کرنا، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، یہ گفتگو قرآن میں پیش کی گئی ہے اور اسی کو حضرت جعفر نے نجاشی کے دربار میں پڑھا تھا، انی عبداللہ، میری ماں پر انگلی نہ اٹھاؤ، گوارے کا بچہ بول رہا ہے، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، گوارے کا بچہ کہتا ہے اللہ نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے، وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے، سبحان اللہ. پھر وہی گوارے کا بچہ یہ بھی کہتا ہے اللہ نے مجھے وصیت کی ہے، اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، جب تک میں زندہ رہوں اللہ نے مجھے نماز کی وصیت کی ہے، زکاۃ کی وصیت کی ہے، اور اللہ نے مجھے وصیت کی ہے میں میری ماں کی فرما برداری کروں. یہ آیتیں جب ایک عیسائی بادشاہ نے سنا، سبحان اللہ، ایک ایسا اثر، ایک ایسا سما اس کے مجلس میں چھا گیا، سبحان اللہ. اس کی داڑھی تھی، حدیثوں میں آتا ہے اتنا رویا وہ، اتنا رویا، الحمدللہ اللہ کو اس کا رونا پسند آیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا سننا پسند آیا. اللہ نے قرآن مجید پارہ نمبر 7 پہلی آیت اللہ نے اس کے بارے میں اتاری، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جب یہ لوگ قرآن کو سنتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، سبحان اللہ. میرے بھائی، یقیناً ہر سال میں اس پر کہتا ہوں، اس لیے کہ میرے دل میں کمزوری محسوس کرتا ہوں قرآن کے تعلق سے، میں کمزوری محسوس کرتا ہوں امت مسلمہ میں قرآن کے تعلق سے. قرآن میں تھوڑا بہت ہمیں مزہ ملتا ہے رمضان المبارک میں، رمضان کے علاوہ ہمارا قرآن سے بہت دور کا بھی تعلق نہیں ہے. جمعہ بھی میں نے اسی پر دیا، فجر کے دروس بھی تقریباً اسی پر میرے چل رہے ہیں. میرے بھائی، قرآن سننے سے پڑھنا تو ہے الحمدللہ، پڑھنے کی تو فضیلت ہے، الف پر 10 نیکیاں، لام پر 10 نیکیاں، میم پر 10 نیکیاں، بے شمار فضیلت ہے. آج میں تمہارے سامنے اس آیت کی روشنی میں کہوں گا قرآن سننے کی بڑی فضیلت ہے. جہاں قرآن پڑھنا ہے وہاں قرآن سنیے گا انشاءاللہ تعالی، جی انشاءاللہ، بڑی فضیلت ہے، بڑی فضیلت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کئی صحابہ ہیں، کئی صحابہ ہیں، خود نبی بولا کرتے تھے سبحان اللہ، بھئی تم قرآن پڑھو میں سنتا ہوں، میں سنتا ہوں، تم پڑھو میں سنتا ہوں. کئی صحابہ نے نبی سے کہا ہے، اے اللہ کے نبی، آپ پر اتارا گیا ہے، آپ صاحب قرآن ہیں، آپ پہ اتارا گیا ہے، میں آپ کے سامنے پڑھوں؟ ہاں تم پڑھو. جیسے پڑھنے میں لطف آتا ہے، سننے میں اللہ کا خوف آتا ہے، اللہ اکبر، سننے میں اللہ کا خوف آتا ہے. جو آدمی قرآن سنتا ہے، یاد رکھو ایک چیز اس کی بڑھ جاتی ہے، زیادہ ہو جاتی ہے اس کے اندر، ایک چیز زیادہ ہو جاتی ہے. کیا زیادہ ہوتی ہے؟ کیا زیادہ ہوتی ہے بھائی؟ کیا زیادہ ہوتی ہے؟ قرآن پڑھوں گا، میں بھی قرآن پڑھ کر بتاؤں گا یہ چیز زیادہ ہوتی ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، مسلمان تو وہ ہیں، مومن وہ ہیں، جب اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، ان کے دل ڈر جاتے ہیں. واذا تليت عليهم اياته، جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، اللہ کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے، جب وہ سنتے ہیں اللہ کی آیتوں کو، واذا تليت عليهم اياته، میرے ساتھ اس لفظ کو بولنا سبھی لوگ انشاءاللہ، زادتهم ایمانا، زادتهم ایمانا، ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے، اللہ اکبر، ایمان بڑھ جاتا ہے. قرآن پڑھنے سے جیسے ایمان بڑھتا ہے، قرآن سننے سے بھی ایمان بڑھتا ہے. میرے بھائی، اللہ کے لیے اگر کوئی تمہارے گھر میں قرآن اچھا پڑھتا ہے، اسے پڑھنے کے لیے بولو بیٹھ کے سنو. اگر کوئی اچھا ترجمہ کرتا ہے، ترجمہ کرنے کے لیے بولو بیٹھ کر سنو. قرآن سننے سے بڑے فوائد ہیں میرے بھائی، بڑے فوائد ہیں. میں مختصراً یہ چیز اس بار مجھے بولنی تھی، آداب قرآن، اور سننے کے بے شمار آداب ہیں قرآن مجید، ایک التجا کر کر. باقی بہت ساری باتیں ہیں، اور کل میں نے تمہارے 9 منٹ لے لیے ہیں، آج وہ 9 منٹ مجھے مائنس کرنے ہیں کل کے کوٹے سے، اس لیے میں جلدی جلدی انشاءاللہ آگے بڑھتا ہوں. یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے ہمیں، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ، جب تمہارے سامنے کوئی قرآن پڑھتا ہے. جی ہاں، یہاں ایک اور چیز میں بتا دوں میرے بھائی، جو سننا چاہتا ہے اس کو سناؤ، جو نہیں سننا چاہتا ہے زبردستی سنانا نہیں ہے. کچھ لوگ کوشش کرتے ہیں، کوئی کوئی الگ الگ کاموں میں مشغول ہے آدمی،
مگر وہ دماغ نہیں دے سکتا. وہ خاص طور سے میری گزارش ہے, میں گزارش کرتا ہوں, ریکویسٹ, عمل کریں گے؟ جی میں نے کئی بار سعودی میں کیا ہے اور لوگوں نے عمل بھی کیا ہے. سعودی میں ایک اچھی چیز ہے, کار میں بیٹھتے ہی ایف ایم آن کرتے ہیں اور تقریباً ایف ایم کے اندر قرآن چلتا رہتا ہے. ہر ایک چینل میں ایک ایک قاری صاحب ماشاءاللہ قرآن پڑھتے رہتے ہیں. وہاں کئی ڈرائیوروں سے میں نے کہا اور ماشاءاللہ ہر ڈرائیور نے, اللہ گواہ ہے, ایک نے بھی انکار نہیں کیا. وہ قرآن ڈال دیتا ہے اور اپنی گفتگو میں لگا رہتا ہے, قرآن چلتا رہتا ہے کار میں اور اپنے موبائل فون کے اندر وہ آگے پیچھے واٹس اپ میں اس کو میسج بھیجتا رہتا ہے. قرآن ڈال کر ہم سے پوچھتا ہے, بنا ہی نام تھا تو انڈیا کا ہے, پاکستان کا ہے قرآن, یہ ساری گفتگو چلتی رہتی ہے. میں نے کئی بھائیوں سے کہا اگر قرآن ڈالتے ہو تو خاموش بیٹھو ورنہ قرآن بند کر دو, اگر قرآن ڈالتے ہو تو خاموش بیٹھو, غور سے قرآن سنتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اگر قرآن گفتگو کرنا ہے, تجھے پوچھنا ہے میں انڈیا کا ہوں, میں مدیر ہوں, میں فلاں ہوں, تو پہلے قرآن بند کرتے ہیں اس کے بعد گفتگو شروع کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, میں یہ گزارش کروں گا, آپ عمل کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ, جب قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے, فَاسْتَمِعُوا لَهُ, کان لگا کر سنو, وَأَنصِتُوا, خاموش بیٹھ جاؤ, فاستمعوا له وانصتوا, اتنا کر لو میرے بھائی زندگی اللہ کی رحمت سے بھر جائے گی, لعلکم ترحمون, اللہ تمہارے اوپر رحم فرمائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ باتیں بہت زیادہ ہیں, اللہ ہمیں قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد میرے بھائیوں آج کی نماز تراویح کے اندر پہلی آیت جس سے آج کی نماز تراویح شیخ نے شروع کی ہے, سبحان اللہ, یہ آیت کریمہ ہے. اس سے بولنے سے پہلے ترمذی کی ایک حدیث پڑھ دیتا ہوں, بعد میں کیوں یہ آیت اتری, یہ حدیث اس کا سبب نزول ہے. یہ حدیث سنیں گے, اس کا سبب نزول ہے. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رجلا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابن عباس کہتے ہیں ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, فقال یا رسول اللہ, اس نے آ کر کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, انی اذا اکلت اللحم, جب میں گوشت کھاتا ہوں, جی سبحان اللہ, کیا کھاتا ہوں, زور سے, کیا کھاتا ہوں, گوشت کھاتا ہوں, انی اذا اکلت اللحم انتشرت للنساء واخذتني شهوتي, میرے اندر ذرا شہوت بڑھ جاتی ہے, میرے اندر جذبات بڑھ جاتے ہیں, مزاج گرم ہو جاتا ہے. اچھی اردو میں اگر میں کہوں, مزاج گرم ہو جاتا ہے. جب یہ چیزیں میرے اندر ہونے لگی, میں نے یہ تصور کیا گوشت کو اپنے اوپر حرام کر لیں گے. کس کو؟ سب بول رہے ہیں کیسی چیز کو حرام کر رہے ہیں نا جی. جی وانی حرمت علی نفسی اللحم, وانی حرمت علی نفسی اللحم, سبحان اللہ. ترمذی میں حدیث موجود ہے, طبرانی میں حدیث موجود ہے, علماء حدیث نے اس کو حسن حدیث کا درجہ دیا ہے. یہ ایک آدمی نے کہا اور آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس نے اسے کہا, میں نے گوشت کو اپنے لیے حرام کر لیا. حرام پرہیز نہیں, لفظوں میں غور کریں, حرام ہی کر لیا. میں چھوڑ دوں گا, اجتناب کروں گا, میں پرہیز کروں گا, یہ سارے الفاظ الگ ہیں. اگر آدمی بیمار ہے پرہیز کرے وہ الگ مسئلہ ہے, حرام کر لیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت اتاری. اب اللہ کی آیت سنو, مزہ آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. آپ کی سمجھ میں آئے گی آیت. یہ جب آدمی کہہ رہا ہے, اللہ تعالیٰ یہ آیت اتارتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, ڈائریکٹلی خطاب اللہ کا, اے ایمان والو, لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم, جس پاکیزہ چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے اسے حرام نہ کرو. ولا تعتدوا, حد سے آگے نہ بڑھو, ان اللہ لا يحب المعتدین, اللہ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہاں ایک تعلیم مجھے اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے, وہ پہلے قرآن کی ایک اور آیت, کسی انسان کے کنٹرول میں حلال اور حرام کو اللہ نے نہیں دیا ہے. کوئی انسان اپنے ہی اوپر کسی چیز کو حرام نہیں کر سکتا. آپ پرہیز کیجئے, پتہ نہیں کیا بولتے ہیں انگریزی زبان میں احتیاط کو, نہیں نہیں اوائڈ نہیں ہے, نہیں نہیں اور بھی اچھے لفظ ہیں, ڈاکٹر صاحب کوئی رہے تو بول سکتے ہیں. جی آپ پرہیز کریں, پتہ نہیں کیا کیا اچھے اچھے الفاظ ہیں, آپ دور رہیں, سب کچھ کر لیں, مگر لفظ حرام کسی حلال چیز کو آپ نہیں بول سکتے. یہ بہت عظیم گناہ ہے, یہ بہت عظیم گناہ ہے. قرآن مجید کی ایک دوسری آیت کریمہ کئی مرتبہ آپ نے سنا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ نے شہد کو اپنے اوپر حرام کر لیا. کس کو؟ شہد کو. مغافیر کی بو آپ کے منہ سے آ رہی ہے, مغافیر ایک پودے کا نام ہے, اس کی بو آپ کے منہ سے آ رہی ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایک امہات المؤمنین میں سے میری اور آپ کی ایک ماں نے اللہ کے رسول سے فرمایا تھا, آپ کی بیوی نے کہا
صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بو پسند نہیں, خوشبو پسند ہے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بدبو پسند نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو پسند ہے. اسی لیے اللہ نے آپ کے پسینے کو بھی بدبودار نہیں خوشبودار بنایا ہے. سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے کہا آج سے میں شہد نہیں کھاؤں گا. جی اللہ نے آیتیں اتار دی قرآن میں, اور پوری سورت اور سورت کا نام ہی اتار دیا اللہ نے, سورت التحریم. جزاک اللہ خیر, سورت التحریم پوری سورت اللہ نے اتار دی. یا ایھا النبی, کیا الفاظ ہیں اللہ کے, اے نبی لما تحرم, کیوں حرام کر رہے ہو؟ سوال کیسا ہے؟ یا ایھا النبی, پہلی آیت سورۃ تحریم کی, یا ایھا النبی, اے نبی لما تحرم, کیوں حرام کر رہے ہو؟ ما حل اللہ لک, جسے اللہ نے حلال کیا ہے. تبتغی مرضات ازواجک, بیوی کو راضی کرنے کے لیے. ترجمہ کیا ہے؟ یہی ترجمہ ہے, پڑھ لیں آپ ایک بار. بیوی کی رضامندی کے لیے آپ کو بھی حق نہیں ہے, کسی انسان کو حق نہیں ہے کسی حلال کو اپنے اوپر حرام کر دیں یا کسی حرام کو اپنے اوپر حلال کر دیں. تھوڑا آگے بڑھ کر میں ایک سوال کر کر کچھ باتیں تعلیمات کے طور پر بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں, انشاءاللہ تعالی جواب دیں گے. اس دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے کون ہیں؟ علماء اکرام. ماشاءاللہ بچہ بول رہا ہے, ماشاءاللہ چھوٹا سا بچہ, اللہ اسے علم میں ترقی عطا فرمائے اللہ تعالی. جی کون؟ بلا شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے زیادہ علم رکھنے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے, عقیدے سے کم نہیں ہے یہ. سب سے بہترین عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, ٹھیک ہے؟ جی ہاں, اب آگے آ جائیے. دنیا میں کوئی انسان کسی کا بھی عمل کسی کا بھی تقویٰ اللہ کے رسول سے آگے نہیں بڑھ سکتا. اسے آپ ذہن میں بٹھا لیں, اچھی طریقے سے ذہن میں بٹھا لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ تین لوگوں کو تنبیہ کر کے کہا, جنہوں نے کہا میں شادی نہیں کروں گا, میں رات میں نہیں سوؤں گا, میں دن میں روزہ رکھوں گا, ان کے لیے جو لفظ اللہ کے نبی نے استعمال فرمایا, میں اللہ سے ڈرتا ہوں سب سے زیادہ, اور میں سب سے زیادہ اللہ کو جانتا ہوں, جتنا میں کرتا ہوں اتنا کرو, اس سے آگے بڑھنے کی اللہ کے لیے کوشش نہ کرو. حلال و حرام میں بالخصوص میرے بھائی اللہ کے لیے کوشش نہ کریں, اس میں خوف کھائیں, اللہ سے ڈریں, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آگے چلیں. آج کی آیات میں انشاءاللہ بڑی بہترین کچھ آیات ہیں, چار باتیں ایک آیت میں اللہ نے بیان کی ہیں, عمل کریں گے تو میں بولتا ہوں, ورنہ دوسری باتیں انشاءاللہ تک زور سے ایک عمل بھی کرنا انشاءاللہ, اور دوستوں کو بھی اس پر ترغیب دلانا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ مجھے اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس آیت نمبر 90 آیت نمبر 90 اور 90 پر ایک دو آیتیں ہیں. اللہ نے اس میں چار باتیں بیان فرمائی ہیں, چار باتیں آپ نے بڑے زور سے کہا ہے عمل کریں گے. اللہ مجھے آپ کو امت کے ہر آدمی کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. پہلے قرآن کی آیت پڑھتا ہوں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, انما الخمر, سب سے پہلا لفظ ہے اللہ تعالیٰ کا, بے شک شراب, ایک نام ایک آ گیا, بے شک شراب, والمیسر جوا, پہلے لفظ شراب دوسرے میں جوا, انما الخمر والمیسر والانصاب, اور جو کھڑائے گئے بت ہوتے ہیں نصب کیے گئے, والانصاب والازلام, فال نکالنے کے تیر, فال نکالنے والے تیر, نہیں سمجھ میں, فال نکالنے والے تیر, سمجھاتا ہوں انشاءاللہ. والازلام, رجس من عمل الشیطان, یہ گندے ہیں, یہ چار چیزیں بھی گندی ہیں. اللہ اکبر, یہ چاروں چیزیں گندی ہیں, شراب گندی ہے, جوا گندا ہے. کسی کتاب میں لے کر آ جائیے, کسی مذہبی کتاب کے اندر, کسی بھی مذہبی کتاب کے اندر شراب کو, جوے کو اتنا خراب کہا گیا ہو جتنا کہ ہماری کتابوں میں کہا گیا ہے. سبحان اللہ, آج بھی سینہ فخر سے چوڑا ہو جاتا ہے. ہفتے کے روز ڈی ڈی کیسز پڑھتے ہیں, کون سے کیسز؟ ڈرنک اینڈ ڈرائیو, اس کو بولتے ہیں ڈی ڈی کیسز. جی ہاں, داڑھی کو دیکھ کر چھوڑ دیتے ہیں لوگ. آج بھی الحمدللہ اسلام نے ہمیں اتنی عزت دی ہے, مسلمان ہونا اتنا ہمیں عزت بخشتا ہے, صرف چہرے کو دیکھ کر آج بھی الحمدللہ لوگ چھوڑ دیتے ہیں. یہ شراب نہیں پیے گا, اللہ اکبر, یہ شراب نہیں پیے گا, یہ نشہ نہیں کرے گا. یہ اسلام نے ہمیں عزت بخشی ہے میرے بھائی. چار باتیں کسی کی کتاب میں نہیں ہے, آسمانی کتابوں میں اللہ نے ہماری کتاب میں رکھا ہے. خمر, میسر, ازلام, انصاب, چاروں اللہ پاک نے حرام فرمائے, اور چاروں کو اللہ نے ایک لفظ کہا ہے, رجس. کیا لفظ ہے؟ رجس, گندے ہیں. اللہ اکبر,
گندے ہیں. رجسم من عمل الشیطان دوسرا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے, شیطان کا عمل ہے تیسرا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. ان کے ذریعے سے آپس میں لڑائیاں ہوں گی, آپس میں جھگڑے ہوں گے, قتل ہوگا, عداوت آپس میں پھیل جائے گی. آج کی نماز تراوی میں آپ نے سن لیا ہے, حضرت ہم تو نہیں کرتے نا, کئی کو آپ ایسا بول رہے ہیں. جی ہاں, یہ ریکارڈنگ جائے گی ہمارے بچوں تک ان شاء اللہ تعالیٰ. جی کبھی کبھی افسوس ہے بھائی, افسوس کیجیے, آپ اللہ کے لیے افسوس کیجیے. پیٹرول تک سونگتے ہیں ہمارے بچے, کون پیٹرول بھی نہیں چھوڑتے, پیٹرول سونگتے ہیں. پتہ نہیں وہ جو پالش ڈالتے ہیں لکڑی کی پالش, تھنر تھنر بولتے ہیں نا, اس کو بھی سونگتے ہیں. پتہ نہیں میڈیکل میں کچھ دوائیاں ملتی ہیں, ہمارے بچے وہ دوائی ویسٹ میں لے کر اس کو بھی سونگتے ہیں. اتنی زیادہ گر گئی ہے ہماری نسل, اتنی خراب. اور جس جگہ الحمدللہ ہم بیٹھے ہیں یہاں اطراف میں ان کی بڑی تعداد ہے, ان کی بڑی تعداد ہے. اس مبارک رات میں دل سے دعا کرو, دل سے دعا کرو, اللہ میرے ہر بھائی جو نشے کی علت میں ملوث ہے اللہ اسے آزاد فرما دے. زور سے میرے بھائی, اللہ آزاد فرما دے. میرا ہر نوجوان جو ڈرگس لے رہا ہے, جو گانجے کا شکار ہے, اس کے ماں باپ پریشان ہیں, اس کے والدین پریشان ہیں. اے اللہ ہماری بھیک ہے, ہمارے ہر نوجوان کو گانجے کی عادت سے تو راحت عطا فرما اللہ, اس سے برات عطا فرما اللہ. سن لیجئے کچھ باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب اور نشے کے بارے میں کہی. سنیں گے یا آگے بڑھ جائیں, وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے. جی کیسے جی, سنیں گے جی. پہلی چیز ہے, سبحان اللہ, کیسی بھی عادت ہو میرے بھائی, کیسی بھی عادت ہو چھوڑی جا سکتی ہے انشاءاللہ. آج کی نماز تراویح سے ہمیں سبق ملتا ہے. وہ عادت کتنی بھی خراب ہو, ہمارے والد والد کے والد والد کے والد وہ بھی اس عادت کے شکار رہیں, ہماری جنم سے وہ عادت آ رہی ہو, اگر چھوڑنے کا عزم ہو جائے, چھوڑ کے رہیں گے, یہ عزم اگر آ جائے میرے بھائی, انشاءاللہ ہم چھوڑ سکتے ہیں گندی عادتوں کو, ہم چھوڑ سکتے ہیں. شراب کی اس آیت میں ہمیں دلیل ملتی ہے, صحیح بخاری حدیث نمبر 3460 پر چار. سن لیں حدیث انشاءاللہ جی. کیسی بھی عادت ہو, کیسی بھی عادت ہو, عزم مسمم ہو, چھوڑنا ہی ہے. ہاں مگر آہستہ آہستہ چھوٹے گی, ایک دم چھوڑنا کبھی کبھی مشکل ہوتا ہے, آہستہ آہستہ وہ عادتیں چھوڑ سکتے ہیں. ایک ہی حدیث تمہارے سامنے کہوں گا, وقت کی قلت کی بنیاد. عن انس, حضرت انس رضی اللہ عنہ, میرے سے ایک وعدہ کریں گے انشاءاللہ تعالی, ذرا زور سے جی. سگریٹ چھوڑیں گے؟ ذرا ڈھیلا ہو گیا بھائی, کمزور ہو گیا جی. چھوڑیں گے؟ سگریٹ حلال ہے حرام ہے؟ ہاں پینے والے سے پوچھو نا, وہ بولتا مکروہ ہے. اس سے پوچھو نا, وہ بولتا مکروہ ہے, حضرت نہیں پیتے اس لیے حرام ہے. اس سے پوچھو, حرام ہے, حرام ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میری آج سے عاجزانہ درخواست ہے, یہ سن کر اٹھنے سے پہلے پہلے تہیا کر لو, میں کسی کا ذمہ دار نہیں ہوں. ہر ایک کو اپنی قبر میں اکیلا جانا ہے, ہر ایک کو اکیلا جانا ہے. گزارش تو کر سکتا ہوں, بھیک تو مانگ سکتا ہوں, درخواست تو کر سکتا ہوں, گندی حرکتیں چھوڑنے کے لیے آپ سے میں علی الاعلان پوچھ تو سکتا ہوں. میرے بھائی یہ حدیث سن لو. عن انس, حضرت انس کہتے ہیں, کنت ساقی القوم, میرے ہاتھ میں شراب ہے, میرے ہاتھ میں شراب ہے, میری عمر سب سے چھوٹی ہے, میں سب کو شراب بانٹ رہا ہوں, میں ساقی ہوں. اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, میں ساقی القوم ہوں. یوم حرمت القمر, اس دن جس دن شراب حرام ہوئی, فی بیت ابی طلحہ, حضرت ابو طلحہ کے گھر میں میں بیٹھا ہوں, اور میں شراب ہوں. خود حضرت انس کہتے ہیں وہ زمانے میں شراب جو بنائی جاتی تھی کھجور سے بنائی جاتی تھی, انگور سے بنائی جاتی تھی, یہ بہت ساری چیزیں. فیضا منادن یونادی, ایک زور کی آواز باہر سے سنائی دی. حضرت ابو طلحہ نے کہا, اخرج فنظر, یہ بخاری کے الفاظ ہیں, اخرج فنظر, اے انس باہر جاؤ, دیکھو کیا آوازیں آ رہی ہیں. فیضا منادن یونادی, میں باہر جا کر دیکھ رہا ہوں, ایک آدمی اعلان کر رہا ہے, ایک صحابی رضی اللہ عنہ اعلان کر رہے ہیں, اللہ خبردار. اعلان کیسا ہو رہا ہے؟ خبردار, ان الخمر قد حرمت, یقیناً آج شراب حرام ہو گئی ہے. سبحان اللہ, جیسے ہی یہ اعلان ہوتا ہے میں عربی میں بخاری کا لفظ پڑھتا ہوں. اللہ ہماری گندی حرکتوں کو بھی ایسے ہی چھوڑنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جی ایسے ہی اللہ چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. فجرت فی سکک المدینہ, مدینے کی گلیوں کے اندر شراب بہنے لگی. قال فقال لی ابو طلحہ, سبحان اللہ, حضرت ابو طلحہ کے ہاتھ میں میں نے 100 بار, میرے کم و بیش جگہ جگہ پہ ہندوستان کے چپے چپے میں میں نے یہ حدیث کہی ہے الحمدللہ. فقال علی ابو طلحہ, ابو طلحہ نے مجھ سے کہا, ہاتھ میں شراب تو ہے
مگر نبی کا حکم آ گیا ہے. سبحان اللہ. یہ بھی پیتے تھے، ان کے والد بھی پیتے تھے، یہ چلی آ رہی تھی، عرب میں یہ چیز چلی آ رہی تھی، مگر ایک اللہ کا حکم آج کی نماز تراویح میں آ گیا ہے. اللہ نے مسلمانوں سے پوچھا ہے فنتہو، کیا کہا؟ فہل انتم منتہون. اللہ کا لفظ کیا ہے؟ زور سے بولو میرے ساتھ، فہل انتم. کیا بھی اب رک جائیں گے کیا؟ ترجمہ کیا ہے اس کا؟ اب رک جائیں گے کیا؟ بہت ہو گیا. فہل انتم منتہون. جیسے ہی آیت حضرت عمر نے سنا ہے، انتہینا ربنا، انتہینا ربنا، اے ہمارے رب تو ہم سے سوال کر رہا ہے، ہم رک جائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ، ہم یہ عادتیں چھوڑ دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں میرے بھائی، حضرت ابو طلحہ کہتے ہیں نہیں، یہ گھونٹ بھی پینے کی ہمیں پرمیشن نہیں ہے. اخرج، باہر جاؤ، اے انس باہر جاؤ. فأحرقها فأحرقها، یہ ساری شراب بہا دو. جی یہ حدیث میں نے 10 بار کہا ہے، آپ نے 10 بار سنی ہے. اللہ سے بھیک مانگیے اس مقدس رات کے اندر ہماری گندی حرکتوں کو اللہ ہمیں توفیق دے چھوڑنے کی. اللہ ہماری ہر گندی حرکت کو اللہ ہمیں چھوڑنے کی توفیق، یہ پہلی چیز ہے. وقت ہمارا ساتھ نہیں دے رہا ہے. دوسری چیز جوا ہے. کیا ہے بھائی؟ اس پر 2 باتیں کہہ دیتا ہوں، انشاءاللہ اڑ جائیں. میں نے نہیں، کئی علماء کے آج فتوے میں نے تلاش کیے، جوا کسے بولتے ہیں، جوے میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں. ایک گھنٹہ میں نے لگایا، کتنا؟ ایک گھنٹہ میں نے لگایا جوے کی تعریف کس کو بولتے ہیں. پہلے ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جوے کے تعلق سے آپ کے سامنے پڑھ دوں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی کچھ باتوں کے ساتھ میں بات انشاءاللہ ختم کر لیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جوے کے تعلق سے، حدیث اس طریقے سے ہے، نرد شیر. حدیث میں ایک لفظ اللہ کے نبی نے فرمایا، جو بھی انسان، مسلم کی حدیث ہے، نرد شیر کھیلے. کیا لفظ ہے؟ نرد شیر. نرد شیر کھیلے گویا کہ اس نے اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت میں اور اس کے خون میں ملا لیا ہے. رواہ مسلم. کیا کھیلے؟ بولو جی، وہ لفظ تو بولو، صحیح مسلم کا لفظ ہے. نرد شیر کیا لفظ ہے؟ نرد شیر. میں نے بہت ڈھونڈا، صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ کو کہا ہے. اس کا کوئی تو معنی ہوگا. سبحان اللہ، کیا معنی ہے نرد شیر کا؟ سبحان اللہ، کوئی بتا سکتا ہے نرد شیر کسے بولتے ہیں؟ ختم کر لیتے ہیں بھائی، ابھی اس کے ساتھ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. نرد شیر کسے بولتے ہیں جانتے ہیں؟ جی وہ ہاتھوں میں ایسا ہلا ہلا کر ایسا ڈالتے نہیں، کیا بولتے ہیں اس کو انگریزی میں؟ کیا بولتے ہیں؟ کیا بولتے ہیں؟ ڈائس. ڈائس بہرحال جو بھی ہے، ہلا کے ڈالتے ہیں، اس میں نمبر ہوتے ہیں 3, 4, 5 اس طریقے سے. اس کو عربی زبان میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اللہ کے نبی نے جو اسے بتایا، لکڑی پر کھیلے جانے والا گیم، لکڑی کے اوپر کھیلے جانے والا گیم. نبی فرماتے جو بھی یہ گیم کھیلے گا، سبحان اللہ، مگر ایک شرط ہے، اس میں ایک شرط لگائی گئی ہے. اس شرط کے ساتھ جو بھی یہ گیم کھیلے گا، سبحان اللہ، اس نے اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور خنزیر کے خون میں ملا لیا ہے. اعوذ باللہ من ذالک. شرط کیا ہے؟ ہارنے والا جیتنے والے کے پیسے پورے لے لے گا، یا یہ آدمی اس کے لے لے گا. شرط کے اوپر. کیسے؟ شرط کے اوپر جو بھی گیم کھیلا جائے گا. علماء اکرام نے کچھ نام گنائے، میرے نہیں، فتاوی لجنہ دائمہ سعودی عرب کی جو سب سے بڑی کمیٹی ہے، اس نے کچھ نام گنائے ہیں. آج کے زمانے میں اگر اس شرط پر، سٹے بازی پر یہ گیم ہوتے ہیں، ان کو دیکھنا بھی جائز نہیں ہے. آپ عمل کریں گے تو میں نام گناتا ہوں، ورنہ نہیں گناؤں گا. اس لیے کہ چھوڑنا مشکل ہے، یہ کبھی انشاءاللہ نہیں ہے. اللہ اکبر. چلیے لجنہ دائمہ کا سن لیجئے گا انشاءاللہ. پتنگ بازی. کیا بولتے ہیں؟ پتنگ. میرا لفظ نہیں، دیکھ کے پڑھ رہا ہوں. پتنگ بازی، کبوتر بازی. پتنگ کو اگر اس نیت سے اڑاتے، میری پتنگ تیری پتنگ کو کاٹ دے، تو اتنے پیسے تجھے مجھے دینے پڑیں گے، میں تجھے اتنے پیسے دیتا ہوں. اس شرط کے اوپر اگر پتنگ بازی ہو رہی ہے، یہ جوا ہے. یہ کیا ہے؟ جوا ہے. کبوتر بازیاں، میرا کبوتر سب سے آگے آئے گا، وہاں چھوڑتے ہیں، اور دوسرے گاؤں میں یا پتہ نہیں کہیں پر آ کر، میں تو اس کے اندر یہ بھی ملا لوں گا، مرغی کی لڑائیاں. کون سی؟ مرغے کی لڑائیاں. اللہ ہماری حفاظت فرمائے، پہلے نمبر پر. دوسرے نمبر پر علماء کا لفظ ہے کیرم کھیلنا، شرط کے ساتھ. تیسرے نمبر پر علماء کا لفظ ہے تاش کھیلنا، شرط کے ساتھ. چوتھے نمبر پر علماء کا لفظ ہے شطرنج کھیلنا، شرط کے ساتھ. پانچویں نمبر پر علماء کہتے ہیں سنوکر کھیلنا، شرط کے ساتھ. چھٹے نمبر پر ویڈیو گیم، شرط کے ساتھ. ساتویں نمبر پر لڈو، شرط کے ساتھ. آٹھویں نمبر پر، جی سنیں گے، کرکٹ اور فٹ بال. کیا ہے؟ کرکٹ اور فٹ. میں نہیں،
اللہ تو گواہ رہے نا، میں نہیں، میں نوٹ کیا بھائی، باقاعدہ نوٹ کیا میں. علماء کہتے ہیں ہاں شرط یہ ہو، شرط ہو اس کے اندر، شرط یہ ہونی چاہیے ہارنے اور جیتنے کی جو شرطیں ہوتی ہیں وہ شرط اگر آ جائے، جو جوبے کی قسم ہو جائے، میرے بھائی آپ ہی بتا دیں، اڑ جائیں گے آج، جلدی اڑ جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. آج یہ گیم خاص طور پہ آخری کا جو آٹھواں لفظ ہے، یہ جوا بنا ہے نہیں بنا ہے؟ کتنے لوگ سپڑتے ہیں، کتنے لوگ سپڑ جاتے ہیں، یہ جوا ہے نہیں ہے میرے بھائی؟ ادھر سے بھائی نہیں ہے، ماشاء اللہ، اللہ اللہ سے بھیک مانگ کے اڑ جاتے ہیں. یقیناً یہ سبھی چیزیں جوے میں آ رہی ہیں. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں، ہماری آل و اولاد کو، ہماری نسل کو اللہ تعالی اس میں چار باتیں جو بتائی گئی ہیں اللہ اسے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے علاوہ بے شمار آیتیں، بے شمار احکامات ہیں، ہمارے پاس وقت نہیں تھا اس لیے ہم نے کہا نہیں. اللہ ہر عمل کو سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، قرآن فہمی کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، قرآن کا حق ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہر بیمار کو اللہ شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، ہر مقروض کے قرض سے اللہ قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ حلال کھانے حلال کھلانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں جو کوتاہیاں ہو چکی ہیں اسے چھوڑ کر آنے والے رمضان میں بہتر سے بہتر عمل کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.